वो पत्थर जहाँ से हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी निकली थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, सऊदी अरब में माहिरीन आसार क़दीमा ने एक ऐसी अहम दरियाफ्त की है जिसने कुरान करीम की हक़ानियत दुनिया के सामने मुशाहिदाती तौर पर एक बार फिर ज़ाहिर कर दी। हम कुरान करीम में हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और कौम समूद के मुतालबे पर पत्थर से वजूद में आने वाली ऊँटनी और उसके बच्चे के बारे में पढ़ चुके हैं। इस मौजज़े के बारे में जानते हुए हम ये भी जानते हैं कि कौम समूद पर अज़ाब किस वजह से नाजिल हुआ और अल्लाह ताला ने उन्हें कैसे रहती दुनिया तक इबरत का निशान बना दिया। ये तारीख़ी जगह जो कौम समूद की बस्ती के नाम से मारूफ है, सऊदी अरब में ही वाक़या है। यहाँ पर माहिरीन आसार क़दीमा को वो पत्थर मिल गया है जिससे कुरानी बयान के मुतल्लिक हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के मुतालबे पर अल्लाह ताला के हुक्म से एक ऊँटनी बरामद हुई जिसकी आजमाइश कौम समूद ने खुद मांगी थी। आज की इस वीडियो में हम आपको इस पत्थर की पूरी तारीख़ और इसके मुहल्ले वकू के बारे में बताएंगे और इसके साथ साथ हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के चीदा वाक़यात भी बयान करेंगे। इन तमाम बातों के मुतल्लिक जानने के लिए आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। नाजरीन, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अरब में एक कबीला समूद की जानिब माबूस किए गए थे। कौम समूद एक बेहद ताकतवर और कदावर कौम थी, नहायत हुनरमंद थे। इनकी हुनरमंदी का तज़किरा कुरान करीम में भी आता है। ये एक ऐसी हुनरमंद और ताकतवर कौम थी कि इन्होंने पहाड़ों को तराश कर अपने रहने के लिए मकान बनाया जो आज भी उसी जगह पर मौजूद है। ख़वातीनो हज़रात, इस कौम की कहानी बयान करते हैं। कौम समूद का ये इलाका जिसे मदाइन सालेह भी कहा जाता है और सऊदी अरब में इसे अल हिजर के नाम से भी जाना जाता है। ये सऊदी अरब के शुमाल मगरबी इलाके में वाक़या है। बुलंदोबाला संगलाख पहाड़ों से घिरा हुआ ये इलाका अपनी मिसाल आप है। यहाँ से कौम समूद के आसार भी दरियाफ्त हो चुके हैं और इस हवाले से ये महज एक मजहबी मकाम ही नहीं बल्कि एक तारीख़ी और सकाफ़ती मकाम भी है जिसे सऊदी हुकूमत की जानिब से मुकम्मल प्रोटोकॉल के साथ महफूज किया गया है। कौम समूद अपनी फ़नकारी, ताकत और तादाद में बेहद बढ़ी हुई थी और अल्लाह ताला ने इन्हें बेतहाशा नेमतों से सरफराज किया। लेकिन गुज़िश्ता कई अक़वाम की तरह ये कौम भी आहिस्ता आहिस्ता बुत परस्ती का शिकार हो गई और अल्लाह के साथ दीगर बुतों को शरीक ठहराने लगी। नाजरीन, कौम समूद को समूद कहने की दो वजूहात बयान की जाती हैं। एक ये कि समूद समद से है जिसका मानी है थोड़ा पानी। कौम समूद के इलाका में पानी कम होने की वजह से इस कौम का नाम समूद पड़ गया। दूसरी वजह जो कि ज़्यादा बेहतर है कि वो अपने दादा समूद के नाम पर कौम समूद कहलाए। चूँकि इस कौम के मोरसे आला का नाम समूद था और समूद का मशहूर नसब नामा ये है, समूद बिन जशीर बिन अरम बिन साम बिन नू अलैहिस्सलाम। आज जिस तरह जनूबी और मशरक़ी अरब के मालिक थे, समूद उसके मुकाबिल मगरबी और शुमाली अरब पर काबिज थे। इनके दारुल हुकूमत का नाम हिजर था। ये शहर हिजाज से शाम को जाने वाले कदीम रास्ते पर वाक़या था। अब अमूमन इस शहर को मदाइन सालेह कहते हैं। ये शुमाली अरब की एक ज़बरदस्त कौम थी। फ़न तामीर में कौम आद की तरह इनको भी कमाल हासिल था। पहाड़ों को काट कर मकान बनाना, पत्थरों की इमारतें और मकबरे तैयार करना इस कौम का ख़ास पेशा था। ये यादगारें अब तक बाकी हैं। इन पर आरामी और समूदी ख़त में कुतबे मनकूश हैं। इन्हें अपनी क़ुव्वत और तवानाई पर बड़ा फ़ख्र व गुरूर था। वो अपनी ताकत के बलबूते पहाड़ों और पत्थरों को तराश कर ऐसी खूबसूरत और दीदा ज़ेब इमारतें बनाते थे जिन्हें देखकर आज भी माहिरीन तामीरात हैरान होकर रह जाते हैं। अल्लाह ताला ने इन्हें ताकत व तवानाई की बेमिसाल नेमत से सरफराज फरमाया था और इनमें एक नबी माबूस फरमा दिया था जो इन्हें तौहीद व अताअत व इलाही की दावत दिया करते थे। लेकिन वो कौम गरूर व तकब्बुर के नशे में चूर होकर सरकशी व तुग़यानी पर कायम रही और अपने नबी के साथ जुल्म की इंतहा करने लगी। चुनाचा इन पर कहरे खुदाबंदी टूटा और यूं पूरी कौम रहती दुनिया तक के इंसानों के लिए निशान इबरत बनकर रह गई।
قوم سمود کا قرآن میں 23 بار ذکر آیا ہے، جو خدا کی طرف سے گنہگار قوموں کی تباہی کے بارے میں ایک اخلاقی سبق کے حصے کے طور پر ہے، جو قرآن کا مرکزی مقصد ہے۔ قرآن کے مطابق سمود ایک پچھلی قوم کے جانشین تھے جسے عاد کہا جاتا ہے، جو اپنے گناہوں کی وجہ سے تباہ ہو گئی تھی۔ وہ زمین کی سطح پر تراشے ہوئے گھروں میں رہتے تھے۔ ناظرین، یہاں آپ کو مختصر سا تعارف قوم عاد کا بھی دیتے چلیں۔ حضرت ہود علیہ السلام عاد قبیلہ سے ہیں اور اس قبیلہ کو عاد اولا یا قوم عاد کہا جاتا ہے، جبکہ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کو عاد ثانیہ کہا جاتا ہے اور وہ قوم سمود کے نام سے زیادہ مشہور و معروف ہے۔ روایات میں ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک شخص کا نام عاد تھا، اس لیے اس کی طرف منسوب ہونے والی قوم کو قوم عاد کہا جاتا ہے۔ طوفان نوح ختم ہونے کے بعد حضرت نوح علیہ السلام اور کشتی میں سوار دیگر مسلمان جودی پہاڑ پر اترے اور قریبی علاقے میں ایک بستی قائم کر کے اس میں رہنا شروع کر دیا۔ یہاں صرف حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد کا سلسلہ آگے بڑھا، جبکہ بقیہ مسلمانوں سے کوئی نسل آگے نہیں چلی۔ اللہ تعالیٰ نے اولاد نوح علیہ السلام میں برکت دی اور گزرتے وقت کے ساتھ آپ کی نسل مبارکہ میں اضافہ ہوتا گیا۔ جب ان کی تعداد بڑھی تو یہ مختلف قوموں اور قبیلوں میں تقسیم ہو کر دور دراز علاقوں میں پھیل گئے۔ انہی میں سے ایک قبیلہ جنوب کی جانب متوجہ ہوا اور جزیرہ عرب کے جنوبی طرف یمن کے ریتلے ٹیلوں والے علاقے احقاف میں قیام پذیر ہو گیا۔ یہ قبیلہ اپنے والد عاد یا بادشاہ عاد کی نسبت سے قوم عاد کے نام سے معروف ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے قوم عاد کو سلطنت دی اور بدنی قوت بھی وافر عطا فرمائی۔ شداد ابن عاد جیسا بڑا بادشاہ انہی میں سے ہوا اور جسمانی اعتبار سے یہ لوگ انتہائی صحت مند، قوی و تانا، بہت لمبے قد والے اور بڑے بھاری ڈیل و ڈول والے تھے۔ ان کے چھوٹے قد والا شخص 90 فٹ اور بڑے قد والا 150 فٹ کا تھا۔ حضرت ہود علیہ السلام کی قوم بت پرست تھی۔ ہود علیہ السلام نے جب اپنی قوم کو شرک سے باز رہنے، بت پرستی چھوڑنے اور اللہ کی وحدانیت پر ایمان لانے کی دعوت دی تو قوم نے آپ کی تکذیب کی، جس پر اللہ تعالیٰ نے ان سے 3 سال تک بارش روک لی اور قحط سالی پڑ گئی۔ ان کی عورتوں کو بھی 3 سال تک بانجھ کر دیا اور ان کے بچوں کی پیدائش معطل ہو گئی۔ قوم عاد پر حضرت ہود علیہ السلام کی تکذیب کی وجہ سے 3 سال تک بارش کو روک دیا گیا۔ اس لیے جب قوم پر عذاب آنے کا وقت آ گیا تو اللہ تعالیٰ نے سیاہ بادلوں کو چلایا جو ان کی وادیوں سے ظاہر ہوئے۔ عام طور پر ایسے بادلوں کو مغیث یعنی بارش برسانے والے کہا جاتا ہے۔ وہ لوگ وادیوں سے اٹھتے بادلوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے کہ بارش برسانے والے بادل آ گئے، اب 3 سال کے قحط کا دور ختم ہو جائے گا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے انہیں بتایا، یہ وہی ہے جس کی تمہیں جلدی پڑی ہوئی تھی، کیونکہ وہ لوگ کہتے تھے بے شک عذاب لے آؤ۔ روایات میں ہے کہ قوم عاد پر 7 راتیں اور 8 دن لگاتار شدید آندھی اور اس آندھی میں گرج چمک تھی، بارش نہیں تھی۔ وہ لوگ جو بادلوں کو دیکھ کر خوش ہو رہے تھے اب کہہ رہے تھے کہ عذاب تو ہم اپنی طاقت سے ٹال دیں گے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ شدید گرجنے والی آندھی فضا میں حیوانوں اور پرندوں کو اڑا رہی ہے تو وہ اپنے مکانوں میں داخل ہو گئے تاکہ اس آندھی کی شدت سے بچ سکیں، لیکن سارے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ اللہ نے ہوائیں چلانے والے فرشتے کو حکم دیا کہ قوم عاد پر اپنے ہواؤں کے خزانے سے اتنی مقدار میں ہوا کھول دو جتنی مقدار ایک انگوٹھی کی ہوتی ہے۔ رب تعالیٰ کے خزانوں میں سے یہ ہوا بظاہر معمولی تھی، لیکن دنیا میں ہولناک طوفان تھا اور تباہ کن آندھی تھی۔ ناظرین، ہم بات کر رہے تھے قوم سمود کی۔ قوم عاد کا تذکرہ چل پڑا۔ اگر بات کی جائے قوم سمود کی تو اسلامی تفسیری روایات قرآن مجید کے بیان میں تفصیل کا اضافہ کرتی ہیں۔ اس کے مطابق سمود ہیگرا میں رہنے والا ایک طاقتور اور بت پرست قبیلہ تھا جسے اب مدائن صالح کہا جاتا ہے۔ شمال مغربی عرب میں صالح کے شہر صحیح البخاری کے مجموعہ میں محفوظ ایک حدیث روایت ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرہ کو سمود کی سرزمین کہا اور اپنی فوجوں کو اس کے کنویں سے پانی پینے یا اس پانی کا استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی اور اس کے کھنڈر میں کبھی داخل ہونے کی اجازت نہیں دی اور اس جگہ کو ہنسنے کی نہیں بلکہ عبرت حاصل کرنے کی جگہ قرار دیا۔ حضرت صالح علیہ السلام قوم سمود کی طرف نبی بن کر آئے۔ آپ علیہ السلام کا تعلق بھی قوم سمود سے ہی تھا اور روایات میں ہے کہ سمود ایک شخص کا نام تھا۔ حضرت صالح علیہ السلام اور حضرت ہود علیہ السلام کے درمیان
100 साल का फासला है, यानी सालिह अलैहिस्सलाम हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के 100 साल बाद तशरीफ़ लाए, और इस तरह कौम आद और कौम समूद में भी 100 साल का फ़र्क है। नाज़रीन, अब बात करते हैं हिजर शहर की खूबसूरती और कौम समूद की नाफरमानियों के बारे में। सरसब्ज़ो शादाब, मुर्ग़ज़ारों, हरे भरे लहलहाते खेत खलियानों, फलों फूलों से लदे बागों की सरजमीन, कुर्रे अर्ज़ पर अल्लाह की बेशुमार नेमतों से मालामाल, हसीनो जमील जन्नत नज़ीर, जिसके बासी अपने मजबूत और तवाना, कुव्वत और ताकतवर, भरपूर तवीलुल क़ामत जिस्म जाँ की बदौलत दुनिया में मुनफरिद मकाम के हामिल, संगलाख पहाड़ों का सीना चीर कर वसी और रीज़ आलीशान मोहल्लात तामीर करने के माहिर और फ़न संग तराशी में महारत रखने वाले, अपने माल व दौलत, शान व शौकत, जाहो जलाल, खुशहाल और शाहाना तर्ज ज़िंदगी और दुनिया की हासिल शुदा हर नेमत के सबब हद दर्जा खुद सरकश व मुतकब्बर हो चुके थे। पहाड़ों के अंदर किला नुमा महफूज महल्लात उनकी वो पनाहगाहें थीं जहाँ हमेशा के लिए रहने के खुशकुन तसव्वुरात ने उनकी अक्लों पर कुफर का पर्दा डाल दिया था। दरअसल दौलत और सरवत का गलबा, लामहदूद मुराआत और आसाइशें शैतान का काम आसान कर देती हैं और कौमें अल्लाह और यौम आखिरत से गाफिल होकर अपने लिए खुद तबाही और बर्बादी का रास्ता मुंतखब कर लेती हैं, और कौम समूद भी इसी रास्ते पर गामजन थे। नाजरीन, कदीम जज़ीरतुल अरब के शुमाल मगरबी इलाके में वाक़या वादी कुर्रा में कौम समूद की हुक्मरानी थी, जब उनके मद्दे मुकाबिल जनूब मशरकी अरब पर कौम आद काबज़ थी। कौम आद और कौम समूद का ताल्लुक़ हज़रत नूह के साहबजादे साम बिन नूह अलैहिस्सलाम से है। ये दोनों कौमें एक ही दादा की औलाद और दो शख्सियात के नाम से मौसूम हैं। तूफ़ान नूह के बाद कौम आद ही वो कौम थी जिसने सबसे पहले बुतों को पूजना शुरू किया। उनके पैगंबर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम थे, जिनकी नाफरमानी की पादाश में अल्लाह ने इस कौम पर तेज़ आंधी का अज़ाब मुसल्लत किया और पूरी कौम गर्क हो गई। हिजाज़ मुक़द्दस से शाम जाने वाले रास्ते पर एक शहर आबाद था जिसका नाम हिजर था। ये कौम समूद का दारुल हुकूमत था। आजकल ये शहर मदाइन सालेह कहलाता है। मदाइन सालेह के कदीम इलाकों में एक इलाका अल अला है। मदीना मुनव्वरा से तबूक की जानिब सफ़र करते हुए बड़ी शाहरा पर तकरीबन 450 किलोमीटर की मुसाफत पर यह इलाका आज भी आबाद और बहुत पुररौनक है। नाजरीन, अगर बात की जाए कौम समूद की नाफरमानियों की, तो कौम समूद में जब बुत परस्ती और शिरक व कुफर जैसी नाफरमानियाँ रवाज पजीर हो गईं, बेहयाई, फहाशी और उरियानी हद से बढ़ गई, इंसानी रिश्तों की तकदीस पामाल की जाने लगी, मुआशरे में जुल्म व सितम आम हो गया और अदल व इंसाफ का जनाजा उठ गया, तो अल्लाह ताला ने उनकी इस्लाह के लिए और ईमान व इस्लाम की तरफ दावत देने के लिए हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को ताज नबूवत पहनाकर उनमें महबूस फरमाया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह की नेमतें याद दिलाईं और उन्हें तौहीद व इस्लाम की तरफ बुलाया। कुफ्र व शिर्क और बुत परस्ती की कबाहत बयान की। कौम आद के अंजाम को याद दिलाकर उन्हें अज़ाब इलाही से ख़बरदार किया, लेकिन उन कोता नसीबों के कानों पर जूं तक न रेंगी। वो ताकत के नशे में इस कदर मखमूर थे कि सालेह अलैहिस्सलाम की दावत पर लब्बैक कहने की बजाय उनकी रसालत की तकज़ीब और उनका तमस्खर करने लगे। उनकी जुर्रत सरकशी इस कदर बढ़ गई कि वो अज़ाब के मुतालबात करने लगे कि जिस अज़ाब से आप हमें डराते हैं वो ले आइए। नाज़रीन, कौम समूद में से ही अल्लाह ताला ने खुदा तरस और एक नेक इंसान को नबुव्वत के मनसब पर फायज फरमाया। सूरतुल आराफ आयत नंबर 73 में इरशाद बारी ताला है, और हमने समूद की तरफ उनके भाई सालेह को भेजा। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को राह रास्त पर लाने के लिए दिन रात कोशिशें करते रहे। ऐ मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, उसी ने तुम्हें पैदा किया। सूरह हूद आयत 61 और 62 में है। उससे मगफिरत मांगो और उसके आगे तौबा करो। उसके जवाब में उनकी कौम कहती, ऐ सालेह अलैहिस्सलाम, तुम हमें उन चीज़ों से रोकते हो जिन्हें हमारे बुजुर्ग पूजते आए हैं, और जिस बात की तरफ तुम हमें बुलाते हो उसमें हमें कभी शुबा है। सूरह हूद आयत 62। सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरी कौम, तुम अच्छाई के बदले बुराई में जल्दी क्यों करते हो? यानी जो दुनियावी नेमतें और आराम तुम्हें हासिल है, तुम उसके बदले अजाब और अपनी तबाही और बर्बादी तलब कर रहे हो। ये कहाँ की अक्लमंदी है? तुम्हें अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करनी चाहिए ताकि वो तुम पर रहम करे। सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को राह रास्त पर लाने की कोशिश की,
لیکن قوم سمود نے آپ کی تکذیب کی اور مختلف جوابات دیے۔ اس واقعے کو قرآن کریم میں یوں بیان کیا گیا ہے، اور بے شک وادی ہجر کے باشندوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا۔ ہجر ایک وادی ہے جو مدینہ اور منورہ اور شام کے درمیان واقع ہے، جس میں سمود کی قوم کے لوگ رہتے تھے۔ انہوں نے اپنے پیغمبر حضرت صالح علیہ السلام کی تکذیب کی۔ چونکہ ایک نبی کی تکذیب تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی تکذیب ہے، اس لیے کہ تمام انبیاء کرام اللہ کی وحدانیت پر ایمان لانے اور اس کی عبادت کرنے کی دعوت دیتے ہیں، اور ہر نبی دوسرے انبیاء کرام علیہ السلام پر بھی ایمان لانے کی دعوت دیتا ہے۔ اس لیے ایک نبی کی تکذیب سے دوسرے تمام انبیاء کرام کی تکذیب لازم آتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہجر والوں نے رسولوں کی تکذیب کی، حالانکہ بظاہر وہ ایک نبی یعنی حضرت صالح علیہ السلام کی تکذیب کر رہے تھے۔ قوم سمود کہنے لگی، اے صالح علیہ السلام، ہم نے تو آپ کو بڑا عقل مند، بڑا سمجھدار سمجھا ہوا تھا، ہمیں تو آپ سے بڑی امیدیں تھیں کہ آپ ہمارے دین کی امداد کرو گے، ہمارے مذاہب کی تقویت کا سبب بنو گے، ہمارے طریقے کی تائید کرو گے۔ یعنی کسی قوم میں بھی اگر کوئی شخص علم و فضل میں اعلیٰ مقام حاصل کرتا ہے تو قوم اس سے اپنے مقصد کے مطابق امیدیں وابستہ کر لیتی ہے، اور حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے بھی یہی سمجھا تھا کہ آپ ہمارے باطل دین کی امداد کریں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام غریبوں فقیروں پر بڑے مہربان تھے، ضعیف لوگوں کی امداد کرتے تھے، مریضوں کی عیادت کرتے تھے۔ تو قوم سمود نے کہا، ہم نے تو آپ کے ان اوصاف کو دیکھ کر یہ سمجھا تھا کہ آپ ہمارے احباب میں سے ہوں گے، ہماری امداد کریں گے، آپ نے ہمارے ساتھ یہ عداوت اور بغض کیسے شروع کر لیا؟ ہمیں تو آپ پر بڑا تعجب ہے کہ آپ ہمیں اپنے باپ دادا کے معبودوں کی پوجا کرنے سے روک رہے ہو۔ ہمیں تو اب آپ پر شک ہونے لگا ہے کہ آپ ہمیں کسی بہت بڑے دھوکے میں مبتلا کرنا چاہتے ہو۔ اس واقعے کو قرآن کریم کی سورہ ہود میں یوں بیان کیا گیا ہے، وہ بولے، اے صالح علیہ السلام، اس سے قبل ہماری قوم میں تم ہی امیدوں کا مرکز تھے، کیا تم ہمیں ان بتوں کی پرستش کرنے سے روک رہے ہو جن کی ہمارے باپ دادا پرستش کرتے رہے ہیں، اور جس توحید کی طرف تم ہمیں بلا رہے ہو یقیناً ہم اس کے بارے میں بڑے اضطراب انگیز شک میں مبتلا ہیں۔ حضرت صالح علیہ السلام جوانی کے زمانے سے قوم کو دین کی دعوت دیتے ہوئے بوڑھے ہو گئے۔ چنانچہ ایک دن قوم کے سرداروں نے حضرت صالح علیہ السلام سے کہا، اگر تم واقعی اللہ کے رسول ہو تو ہماری فلاں پہاڑی جس کا نام قاتبہ ہے، اس کے اندر سے ایک ایسی اونٹنی نکال دو جو 10 ماہ کی گھابن اور قوی اور تندرست ہو۔ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، وہ کہنے لگے، تم جادو زدہ ہو، تم اور کچھ نہیں، بس ہماری ہی طرح کے آدمی ہو، اگر تم سچے ہو تو کوئی نشانی پیش کرو۔ یعنی انہوں نے اپنے نبی سے معجزے کی فرمائش کر دی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے ان سے عہد لیا، اگر میں تمہارا یہ مطالبہ پورا کر دوں تو پھر تو تم سب ایمان لے آؤ گے۔ جب سب نے عہد کر لیا تو حضرت صالح علیہ السلام اللہ کے حضور سربہ سجود ہو گئے، یہاں تک کہ اللہ نے اپنے نبی کی دعا قبول فرمائی۔ اچانک سامنے کی پہاڑی میں جنبش پیدا ہوئی، چٹان کے 2 ٹکڑے ہوئے اور ان میں سے ایک خوبصورت تندرست و توانا گھابن اونٹنی نمودار ہوئی۔ پوری قوم نے اس حیرت انگیز معجزے کو اپنی جاگتی آنکھوں سے دیکھا، لیکن قوم کے ایک سردار جندہ بن عمر اور اس کے چند ساتھیوں کے علاوہ کوئی ایمان نہ لایا۔ اس موقع پر حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا، اے میری قوم، یہ ناقۃ اللہ یعنی اللہ کی اونٹنی ہے جو تمہارے لیے ایک معجزہ ہے، اب تم اسے اللہ کی زمین پر چھوڑ دو اور اسے کسی طرح کا ایذا نہ پہنچاؤ، ورنہ فوری عذاب میں پکڑ لیے جاؤ گے۔ چنانچہ اونٹنی اپنے بچوں کے ساتھ باغوں اور ہریالیوں میں چرتی رہتی تھی اور خوب دودھ دیتی تھی۔ اونٹنی اور اس کا نومولود بچہ سارا دن نخلستان میں چرتے رہتے۔ قوم سیر ہو کر اپنی اونٹنی کا دودھ پیتی، لیکن وہ کم نہ ہوتا۔ اونٹنی چونکہ خوب فربا تھی، کہا جاتا ہے اس کا سینہ صرف 60 گز کا تھا، اسی وجہ سے پانی بھی خوب پیتی تھی، حتیٰ کہ ایک دفعہ میں تالاب یا کنویں کا سارا پانی پی جاتی۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام نے کنویں کے پانی کو بھی تقسیم کر دیا۔ ایک دن اونٹنی پانی پیتی تھی اور ایک دن سمود کے لوگ۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، ایک دن اس اونٹنی کے پانی پینے کی باری ہے اور ایک معین روز تمہاری باری، لیکن اسے کوئی تکلیف نہ دینا، نہیں تو تمہیں سخت عذاب آ پکڑے گا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک اور جگہ فرمایا، اے صالح علیہ السلام، ہم نے اونٹنی کو ان کی آزمائش کے لیے بھیجا ہے، تو تم انتظار کرو اور صبر کرو۔ سورۃ القمر آیت 27۔
چونکہ اونٹنی کے معجزے کا قوم نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا تھا، وہ اگرچہ مومن نہیں ہوئے تھے، تاہم اونٹنی کی کچھ عزت و تکریم ضرور کرتے تھے۔ کافی عرصہ تک تو یہی چلتا رہا، لیکن وہ قوم سرکشی کی انتہا کو پہنچی۔ چنانچہ اب انہیں اونٹنی کی موجودگی کھٹکنے لگی تھی۔ اس کا آزادانہ گھومنا پھرنا اور چرنا انہیں برا معلوم ہونے لگا۔ مستزاد یہ ہے، اونٹنی کی وجہ سے قوم کو ایک دن چھوڑ کر ایک دن پانی میسر ہوتا تھا۔ چنانچہ شیطان نے ان کے اندر طرح طرح کے وسائس پیدا کیے اور انہیں اس بات پر آمادہ کیا کہ اب اس اونٹنی سے جان چھڑائی جائے، یعنی اس کا قصہ تمام کر دیا جائے۔ لیکن قوم کا کوئی بھی فرد اس کام کو انجام دینے پر راضی نہیں ہو رہا تھا۔ قوم کے سرداروں نے یہ کام 2 حسین ترین خواتین کو سونپا۔ ان عورتوں نے شراب و شباب کے رسیا 2 اوباش نوجوانوں مصرع اور قدار کو اپنی خوبصورت بچیوں سے شادی کے عوض ناقۃ اللہ کے قتل پر آمادہ کیا، جن کے ساتھ مزید 7 اوباش نوجوان بھی شامل ہو گئے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کا واقعہ بیان کرتے ہوئے یہ فرمایا، شہر میں 9 افراد کی ایک جماعت تھی جو ملک بھر میں فساد مچاتے پھرتے اور اصلاح نہیں کرتے تھے۔ پھر ایک دن ان شقی القلب 9 افراد کی جماعت اونٹنی کے انتظار میں کنویں کے پاس گھات لگا کر بیٹھ گئی، جبکہ قوم کے لوگ اللہ کے عذاب سے ڈر کر چھپ کر یہ دل خراش منظر دیکھنے لگے۔ حسب معمول اونٹنی پانی پینے کے لیے کنویں کے قریب آئی تو مصرع نامی شخص نے کمان سیدھی کی اور اونٹنی پر تیر چلا دیا، جو اس کی پنڈلی میں پیوست ہوا اور ٹانگ سے خون کا فوارہ جاری ہو گیا۔ یہ منظر دیکھ کر باقی لوگ خوف زدہ ہو کر پیچھے ہٹ گئے۔ اس موقع پر ان دونوں عورتوں نے مردوں کو لان تان شروع کر دی، جس پر قدار بن سالف آگے بڑھا اور تلوار کے ایک بھرپور وار سے اونٹنی کی کونچیں یعنی پچھلے پاؤں کے اوپر کا حصہ کاٹ ڈالا۔ شدید زخمی اونٹنی لاچار ہو کر زمین پر گر پڑی۔ گرتے گرتے اس نے ایک زوردار چیخ ماری تاکہ اس کا بچہ جہاں کہیں بھی ہو خبردار ہو کر ظالموں کے چنگل سے بھاگ جائے اور محتاط ہو جائے۔ پھر ظالم قدار نے اونٹنی کے سینے پر نیزہ مارنے کے بعد اسے ذبح کر ڈالا۔ ادھر اس کا بچہ بھاگتا ہوا اونچے پہاڑ پر چڑھا اور چیخیں مارتا ہوا غائب ہو گیا۔ اونٹنی کے قتل کے ارتکاب کے بعد قوم سمود کے ان 9 افراد نے حضرت صالح علیہ السلام کے قتل کا پروگرام بنایا اور اسی رات حضرت صالح علیہ السلام کی گزرگاہ کے ساتھ ایک پہاڑ کی گھاٹی میں چھپ کر بیٹھ گئے تاکہ حضرت صالح علیہ السلام وہاں سے گزریں تو انہیں قتل کر دیں۔ لیکن اس رات پہاڑ سے بڑے بڑے پتھر اس طرح برسے کہ وہ سب ہلاک ہو گئے۔ دوسرے دن جب لوگوں کا گزر ہوا تو دیکھا وہ 9 کے 9 افراد بڑے پتھروں کے نیچے مرے پڑے ہیں۔ اس طرح وہ سفاک لوگ اپنی قوم کے تباہ و برباد ہونے سے 3 دن پہلے ہی جہنم رسید ہو گئے۔ اونٹنی کے قتل کے بعد جب کوئی عذاب نازل نہ ہوا تو قوم نے خوشی کا جشن مناتے ہوئے کہا، صالح علیہ السلام جس چیز سے تم ہمیں ڈراتے تھے، اگر تم اللہ کے پیغمبر ہو تو اس کو یعنی عذاب کو ہم پر لے آؤ۔ سورۃ الاعراف آیت 77۔ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا، اے قوم اب تمہارے پاس صرف 3 دن کی مہلت ہے اور لو عذاب کی علامات بھی سن لو۔ کل جمعرات کے روز تم سب کے چہرے سخت زرد ہو جائیں گے، پرسوں یعنی جمعے کے روز تم سب کے چہرے سخت سرخ ہو جائیں گے اور ہفتے کو سب کے چہرے سیاہ ہو جائیں گے اور وہ تمہاری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ قوم کی اکثریت نے اپنے نبی کی بات کو بھی ماضی کی طرح ہنسی مذاق اور طنز میں اڑا دیا، تاہم ان میں سے کچھ ایسے ضرور تھے جو اپنے نبی کی پیشگوئی سن کر بارگاہ الہی میں سجدہ ریز ہو گئے، مگر ان کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر تھی۔ ان تینوں پیشگوئیوں کے سچ ہونے کے باوجود قوم چہروں کی رنگت کی تبدیلی کو معمولی جادوئی اثرات سمجھتے ہوئے معمول کے مطابق عیش و عشرت میں مصروف رہی، یہاں تک کہ چوتھے دن کی صبح اوپر سے سخت ہیبت ناک چنگھاڑ اور زمین کے شدید زلزلے نے ان سب کو آنن فانن جہنم رسید کر دیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کی بستیوں کو آنے والی نسلوں کے لیے عبرت قدا بنا دیا۔ اس زوردار سخت ترین چیخ نے ان سب کے کانوں کے پردے پھاڑ دیے اور ان کے دل پارا پارا ہو گئے۔ ابھی چنگھاڑ کا عذاب ختم نہ ہونے پایا تھا کہ ایک شدید زلزلے نے آن پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے، اور قوم سمود کو اللہ نے یوں نیست و نابود کر دیا گویا وہاں کبھی کوئی آباد ہی نہ تھا۔ یوں اللہ تعالیٰ نے نافرمان اور متکبر قوم سمود کو ہمیشہ کے لیے عبرت کا نشان بنا کر رہتی دنیا کے لیے مغرور بد اعمال اور نافرمان لوگوں کو متنبہ فرما دیا کہ نہ صرف آخرت بلکہ دنیا میں بھی تمہارے لیے سخت ترین عذاب موجود ہے۔
नाजरीन, यूं ये बदकिस्मत और नाफरमान कौम अल्लाह के हाथों अपने अंजाम को पहुंची। इस पत्थर पर एक बड़ी सी दराड़ का निशान है और बिल्कुल करीब ही कौम समूद का वो शहर आबाद है जिस पर यह अजाब नाजिल हुआ था। ये इलाका आज के सऊदी अरब में वादियुल अला के नाम से जाना जाता है। अगर लोग इस जगह को देखने के लिए जाते हैं, यहाँ आपको एक अहम बात बताते चलें कि एक हदीस के मुताबिक जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग तबूक से वापस आ रहे थे तो अल उला के नज़दीक पहुंचकर रुक गए और यहाँ के लोगों से मिले। यहाँ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को कुछ खजूरें और पानी दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें खाने और पीने से मना फरमा दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी कहा, कभी भी इस जगह में दाखिल ना होना क्योंकि यहाँ पर एक कौम को अजाब दिया गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे डर है कि तुम उन चीज़ों को ना अपना लो। इस हदीस के तनाजुर में हर मुसलमान को मालूम होना चाहिए कि कौम समूद कौन थी और उनकी ऐसी कौन सी नाफरमानियाँ थी जिनकी उम्मत मुहम्मदिया में मुंतकिली का अंदेशा प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को था। नाजरीन, आप अगर तारीख़ आलम पर नज़र दौड़ाएं तो आपको मालूम हो जाएगा कि कौमों के जवाल का एक ही सबब था, यानी अल्लाह की नाफरमानी में मुब्तला हो जाना और अपने वक्त के पैगंबरों को झुटलाना। अल्लाह किसी कौम को यकदम जवाल पजीर नहीं करता और ना ही अचानक हलाक करता है, बल्कि पहले उनके पास अपने बंदों को भेजा ताकि कौम की इस्लाह कर सकें और उनको नसीहत कर सकें। लेकिन जब उन्होंने इस नसीहत को ठुकराया और अपनी मनचाही ज़िंदगी बसर करने लगे तो अल्लाह ने उनको मुख्तलिफ तरीक़ों से हलाक किया। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए दुनिया में अब तक कमो बेश 1,24,000 अंबिया और रसूल भेजे हैं, जिसके ज़रिए से इंसानियत को इस बुनियादी हकीकत की याद दहानी कराई गई है कि इंसान इस दुनिया में एक महदूद मुद्दत के लिए आया है जहां इसे आजमाया जाएगा और इसके बाद एक और दुनिया है जिसमें इन्हें हमेशा क़याम करना है और रोज़े क़यामत इस दुनिया के सज़ा और जज़ा के फ़ैसले का दिन है। क़यामत के दिन हर ज़ीरू को अल्लाह के हजूर पेश होना पड़ेगा और दुनिया में उनके जो अमाल थे, चाहे नेक थे या बद, इसके मुताबिक मुस्तकबिल का फ़ैसला होगा। कुरान में इस बात को यूँ बयान किया गया है, जिसने मौत और हयात को इसलिए पैदा किया ताकि तुम्हें आजमाए कि तुम में अच्छे काम कौन करता है और वो गालिब और बख्शने वाला है। नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियो को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह